السلام علیکم ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آپ سب بالکل خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے لیے بہت ہی کمال کا، بہت ہی خوبصورت، ہمیشہ کی طرح رشتہ لائی ہوں۔ ایک بھائی نے کہا ہے کہ انہیں اچھی اور نیک لڑکی چاہیے، یہ رشتہ میں سوچ رہی ہوں کہ شاید انہیں کی قسمت میں ہوں۔ اور دیکھیے دوستو، بہت سارے رشتے خوبصورت ہیں لیکن یہ رشتہ بھی باقی رشتوں کی طرح بے حد زیادہ خوبصورت ہے۔ تو اس رشتے کی طرح جو ہے میں آپ کو پوری ڈیٹیل بالکل بتا دیتی ہوں۔ شکل و صورت کے لحاظ سے تو لڑکی ماشاء اللہ سے بہت ہی خوبصورت ہے، رشتہ بہت ہی قابل ہے اور اچھا ہے۔ عمر اس لڑکی کی 23 سال ہے۔ ان کے فیملی والوں کا کہنا ہے کہ انہیں اچھی فیملی کی تلاش ہے اور اچھے لڑکے کی تلاش ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے کوئی ایک فیملی ہو جو اس رشتے کی جو ہے وہ اپنائے اور قسمت دونوں کی ایک ہو جائے۔ تو دیکھیے جوڑیاں تو آسمانوں پہ بنتی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی جوڑی ان کے ساتھ لکھی ہو۔ تو پوری ڈیٹیل بالکل بتاتی ہوں۔ لڑکی کی عمر 23 سال ہے، کاسٹ مہاجر ہیں، یہ کراچی کے رہنے والے ہیں اور یہاں پنجاب میں بھی بالکل ان کے کاروبار ہیں، آتی رہتی ہیں، اچھی فیملی کی تلاش ہے انہیں اور ان کا یہی خیال ہے، یہی کہنا ہے کہ رشتہ اچھا ہونا چاہیے، لڑکا پڑھا لکھا ضرور ہونا چاہیے، کیونکہ ان کی لڑکی بھی ماشاء اللہ سے پڑھی لکھی ہے، بی اے پاس ہے۔ تو لڑکا بھی پڑھا لکھا ہو تو بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ آپ کی نظر میں دیکھیے کوئی رشتہ ہے، کوئی بھائی چاہتا ہے کہ اس رشتے کو اپنائے، تو پلیز آپ نے لازمی کانٹیکٹ کرنا ہے۔ ایک بھائی کی تو دیکھیے کل ماشاء اللہ سے پوری بات ہو گئی ہے، طے ہو گئی ہے، رشتہ ہو گئی ہے، تصویر جو ہے وہ لڑکے کو بھیج دی گئی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی شادی اچھی فیملی میں ہو، اچھی لڑکی کی تلاش میں ہے، تو جلدی بالکل ضرور آپ نے کرنی ہے، دیر نہیں کرنی، کیونکہ جوڑیاں آسمانوں پہ بنتی ہیں اور ہو سکتا ہے کہ آپ کا مقدر اس لڑکی کے ساتھ جڑا ہو۔ تو اس کے لیے آپ نے رابطہ کرنا بالکل بھی نہیں بھولنا۔ جی ہاں، آپ نے بالکل صحیح سنا، رابطہ بے حد ضروری ہوتا ہے اس رشتے کے لیے۔ تو خوبصورت رشتہ ہے۔ ان کی فیملی کے بارے میں بات کی جائے تو ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھی پڑھی لکھی فیملی سے ان کا تعلق ہے، اور نہ غریب ہے اور نہ امیر ہے، میں کہتی ہوں کہ بالکل درمیانے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے 2 بہنیں ہیں اور 2 بھائی ہیں۔ ایک ماشاءاللہ سے بڑا بھائی جو ہے وہ نیوی میں ہوتا ہے، وہ چھوٹا جو ہے وہ آرمی میں اپلائی کر رہا ہے۔ تو یہ پڑھے لکھی فیملی ہے۔ تو ایک چھوٹی بہن ہے جو کہ ابھی میٹرک میں پڑھ رہی ہے۔ تو دیکھیے دوستو، یہ جو بڑی بہن ہے یہ 23 سال کی ہے، تو اچھی فیملی ہے۔ تو آپ کی نظر میں کوئی اچھا لڑکا ہو، اچھا رشتہ ہو، تو پلیز آپ نے لازمی کانٹیکٹ کرنا ہے۔ کانٹیکٹ کے لیے آپ نے زیادہ کامنٹس نہیں کرنے، کیونکہ زیادہ کامنٹس کرنے سے آپ کی ویڈیو جو ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے، آپ کی کامنٹس ضائع ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے اپنے جو نمبر ہے اس پہ اپنی ڈیٹیل ضرور لکھنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے میں آپ کو ہمیشہ یہی کہتی ہوں کہ آپ نے زیادہ کامنٹس نہیں کرنے، کیونکہ زیادہ کامنٹس کرنے سے آپ کے کامنٹس سارے ضائع ہو جاتے ہیں۔ تو ایک ہی بار اپنی پوری ڈیٹیل بالکل لکھنی نہیں بھولنی، اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے آپ کو تصویر جو ہے وہ پوری ڈیٹیل کے بعد جو ہے آپ کو جب لڑکی کی ڈیٹیل لڑکی والوں کو دی جائے گی، اس کے بعد ہی جو ہے لڑکی کی تصویر آپ کو ضرور دے دی جائے گی۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا خوبصورت رشتہ۔ ایسے ہی انشاءاللہ تعالی خوبصورت رشتوں کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی۔ اپنا بہت ہی زیادہ آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔